الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم أبدا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صدق الله مولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين المكين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. غوث اعظم بمنيب سر سامه مدد قبل ايدي مدد كعب ايمان مدد انتظار کرم تست من عینی را، اے خدا جویو خدا بینو خدا دا مدد. اللہ کی سر تاب قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. حجم عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ، جن کے نام سے اللہ کا دین، رسول اللہ کا دین، غوث اعظم کا دین، صحابہ کرام کا دین، اور تمام خوش عقیدہ سنی مسلمانوں کا دین، جن کے نام سے پہچانا جاتا ہے اور اس کو مسلک اعلی حضرت کہا جاتا ہے، وہ کیا ہے؟ اعلی حضرت بتا رہے ہیں کہ لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. ہمارے دین میں سب سے بڑی بات حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کا عشق ہے، ان کی محبت ہے. اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ دنیا میں جس کو رسول سے محبت ہو جاتی ہے، اور جو رسول سے محبت کرتا ہے اور اس انداز کی محبت کرتا ہے کہ صرف رسول سے رشتہ رکھتا ہے، رسول کے چاہنے والوں سے رشتہ رکھتا ہے، رسول کے صحابہ سے رشتہ رکھتا ہے، رسول کے اہل بیت سے رشتہ رکھتا ہے، اور اولیاء کرام سے رشتہ رکھتا ہے، غوث اعظم سے اپنی نسبت رکھتا ہے، اور جو رسول کے نہیں ہیں ان سے وہ کوئی رشتہ نہیں رکھتا. قرآن نے جس طرح سے رسول سے محبت کرنا سکھایا ہے، اس طور پر جو رسول سے اپنا رشتہ رکھتا ہے اور ساری دنیا سے کٹ کر کے وہ صرف رسول کا ہو جاتا ہے. محمد ہے بتا اے عالم ایجاد سے پیارا، پدر مادر برادر مال و جان اولاد سے پیارا. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. تو جو ایسا رشتہ رکھتا ہے، جب وہ مرتا ہے تو اس کی قبر روشن ہو جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے جو ہے نور والے سے اپنا رشتہ رکھا. وہ نور والا ایسا نور والا ہے کہ وہ خود نور ہے، اس کا کلمہ نور ہے اور اس کی بات نور ہے. تو جو اس سے جو ہے اس کا کلمہ پڑھ لیتا ہے، وہ بھی نورانی بن جاتا ہے. جب وہ قبر میں جاتا ہے تو اس کی اس کا دین جو ہے وہ روشن ہو جاتا ہے، نور ہے.
اعلیٰ اور غلط جو ہے کسی کی تعلیم دے رہے ہیں کہ لہد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے, اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. یہ جو قبر کی منزل ہے یہی جو ہے مطلب یہ ہے کہ آپ کے اور کھرے اور کھوٹے کے, سچے اور جھوٹے کے امتحان کی منزل جو ہے, اور امتحان کا اسپاٹ ایگزامینیشن اسپاٹ جو ہے یہی ہے. یہی قبر کی منزل میں جو ہے تین سوال ہوں گے آپ سے پوچھا جائے گا, من ربک, تیرا رب کون ہے؟ تو ماننے والا نہیں ماننے والا, کھرا اور کھوٹا سب کہہ دے گا میرا رب اللہ ہے. پوچھا جائے گا دین کیا ہے؟ کہے گا اسلام ہے. لیکن وہ کسوٹی کا سوال جب آئے گا, پوچھا جائے گا کہ ما کنت تقول فی شان ہذا الرجل, ان کے بارے میں کیا کہتا تھا, اس شخص کے بارے میں کیا کہتا تھا؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ عربی میں کہتے ہیں ہذا اور اردو میں کہتے ہیں یہ اور وہ اور انگلش میں کہتے ہیں دس, تو انڈیکیٹ کرنے کے لیے جو ہے استعمال کرتے ہیں دس, اور اردو میں بولتے ہیں یہ اور عربی بولتے ہیں ہذا. تو آپ جب انڈیکیٹ کرتے ہو تو اس کے لیے کتنی چیز ضروری ہے انڈیکیٹ کرنے کے لیے, کہ جس چیز کی طرف, جس آبجیکٹ کی طرف آپ انڈیکیشن کر رہے ہو وہ آپ کے سامنے ہونا چاہیے اور آپ کے قریب ہونا چاہیے. تو قرآن, یہ اہل سنت کا مذہب, اعلی حضرت کا مذہب وہ ہے سبحان اللہ, اللہ اکبر, کہ جو حدیثوں سے بھی معید ہے. اور جب بریلی نہیں تھا, دیوبند نہیں تھا, آج بریلوی کہا جاتا ہے, تو ہمارا مذہب جو ہے وہ ہم کو یہ بتا رہا ہے کہ ہم, یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ہمارے رسول جو ہے وہ ہماری آنکھوں کے سامنے حاضر ہیں اور ہم کو دیکھتے بھی ہیں اور ہر جگہ وہ حاضر ہیں. تو قرآن, یہ قرآن پاک کا مسلک ہے, یہ حدیث پاک کا مسلک ہے, اور یہ ہمارے ایمان کی محبت کی پکار ہے. اللہ اکبر. تو قبر میں جائے گا آدمی تو رسول کا جلوہ وہاں پر تشریف لائے گا, فرشتے پوچھیں گے ان کے بارے میں کیا کہتا تھا, ان کے بارے میں کیا کہتا تھا؟ تو اب جس نے جو ہے رسول کو رسول مان لیا تھا, بغیر دیکھے رسول کو رسول مان لیا تھا, وہ کھڑا ہو جائے گا اور وہ کہے گا محمد الرسول اللہ, یہ اللہ کے رسول ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور جس نے ان کے مرتبے میں چون و چرا کی, اعلی حضرت کے بھائی حضرت استاد رمن مولانا حسن فرماتے ہیں کہ تیرے رتبے میں جس نے چون و چرا کی, نہ سمجھا وہ بدبخت رتبہ خدا کا. اللہ نے اپنے رسول کو جو ہے اپنی پہچان قرار دیا ہے, جو رسول کو پہچان گیا اس نے اللہ کو پہچان لیا, جس نے رسول کو پا لیا اس نے اللہ کو پا لیا. تو جس نے کہا تھا کہ ہمارے جیسے ہیں, جس نے کہا تھا ہمارے بڑے بھائی ہیں, جس نے کہا تھا کہ یہ انسین کی نالج نہیں رکھتے ہیں, یہ علم غیب نہیں جانتے ہیں, وہ نہیں پہچان سکے گا. وہ کیا کہے گا؟ میں نہیں جانتا, میں تو وہی کہتا تھا جو لوگ کہا کرتے تھے, جو گستاخ کہا کرتے تھے وہی میں کہا کرتا تھا. تو فرشتے کہیں گے لا تلیتا ولا درائیت, نہ تو نے جاننے والوں کی پیروی کی اور نہ تو نے ان کو خود جانا. تو جس نے جان لیا, جس نے کہا محمد الرسول اللہ, تو اس سے کہا جائے گا نم کنومت العروس, ایسے سو جا جیسے دولہا سوتا ہے یا دلہن سوتی ہے, کہ جس کو اس کا سب سے چاہنے والا جو ہے, جو اس کے اہل میں, اس کے ریلیٹوس میں جو ہے سب سے زیادہ چاہنے والا ہے, وہی جو ہے اس کو جگاتا ہے. تو معلوم کیا ہوا؟ میرے اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ رخصت قافلہ کا شور غصے ہمیں اٹھائے کیوں, سوتے ہیں ان کے سائے میں کوئی ہمیں جگائے کیوں. مدینے گئے, بے ہوش ہو گئے, اب قافلے والے جگانے لگے تو کہہ رہے ہیں کہ رخصت قافلہ کا شور
غصے ہمیں اٹھائے کیوں، سوتے ہیں ان کے سائے میں کوئی ہمیں جگائے کیوں۔ تو دنیا میں جو ایسا بے ہوش ہوتا ہے اللہ اکبر کے ان کے سائے بے سوتا ہے، تو قبر میں جو ہے ان کی محبت ایسے سلائے گی کہ جب ہنگامہ محشر بپا ہوگا تو رسول اللہ آئیں گے اٹھائیں گے، تبھی ان کا چاہنے والا ہوگا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مہدی الہدی والکرم والی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ ہے مسلک اعلی حضرت، لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے۔ تو یہ کیا دعوے سے مل جاتا ہے؟ یہ کس کو ملتا ہے؟ یہ انہی لوگوں کو ملتا ہے جو اولیاء کرام کے نقش قدم پر چل رہے ہیں، جو رسول اللہ کو، رسول اللہ کی امت کے اولیاء کرام کو، حضرت علی مرتضیٰ کو، حضرت غوث اعظم کو اپنی مشکلوں کا مشکل کشا جانتے ہیں، حاجت روا جانتے ہیں، اور جنہوں نے جو ہے ان کے ذریعے سے دین لیا ہے اور ان کے دین پر قائم ہے، انہیں کا جو ہے ان کو رسول کی فرمانبردار کا توڑا حصہ ملتا ہے۔ تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا بھٹک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے۔ یہ ہے مسلک اعلی حضرت، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، یہ غوث اعظم کا دین ہے، یہی جو ہے ڈیوائن پاتھ ہے، یہی جو ہے اللہ تبارک و تعالی کا دین ہے، اور یہی جو ہے سورہ فاتحہ کی تعلیم ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، یوں عرض کرو کہ اللہ ہم کو سیدھا رستہ دکھا، سیدھا رستہ چلا۔ تو ہم عرض کر رہے تھے، ہمارے دل میں خیال ہوا کہ سیدھا رستہ جو ہے کیا ہو سکتا ہے، تو اللہ نے جو ہے ہماری نشاندہی کروا فرما دی کہ سیدھا رستہ جو ہے وہ کس کا رستہ ہے؟ اولیاء کرام کا رستہ ہے، ان کا رستہ ہے جن پر میں نے اپنا انعام فرمایا ہے۔ صراط الذین انعمت علیہم، ان کے راستے پر رہنا جن پر میں نے اپنا انعام فرمایا ہے، اور ان کے راستے مت جانا جن پر میں نے جو ہے اپنا غضب فرمایا اور جو راستے سے بھٹک گئے۔ یہ مسلک اعلی فرماتے ہیں کہ بائیں راستے نہ جا مسافر، سن مال ہے راہ مار پھرتے ہیں۔ تو تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا بھٹک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے۔ تو الحمدللہ ہم فاتحہ والے ہیں، جو اپنے بزرگوں کا فاتحہ کرتے ہیں، جو نماز میں فاتحہ پڑھتے ہیں اور نماز کے باہر جو ہے اپنے بزرگوں کے لیے فاتحہ پڑھتے ہیں، ان کو اللہ نے سیدھے رستے پر لگایا ہے، اس لیے کہ وہ ہیں۔ تو قرآن نے فرمایا کہ ان کا راستہ جن پر اپنا اللہ نے اپنا احسان فرمایا، اللہ نے اپنی معرفت جو ہے اور اپنی پہچان ان بزرگان دین کو عطا کی ہے، تو ان کے در سے جو ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت کا خزانہ جو ہے بٹتا ہے، اور وہ معرفت کی نعمت جو ہے جس کی جھولی میں ڈال دی جاتی ہے، وہ اللہ کو پہچانتا ہے، رسول اللہ کو پہچانتا ہے، جو بصیرے والا ہے۔ اور وہ کون ہے؟ الحمدللہ یہ ہم مسلک اعلی حضرت والے ہیں۔ تو میری آپ کو جو ہے یہی نصیحت ہے اور یہی وصیت ہے کہ مسلک اعلی حضرت پر آپ لوگ سختی سے قائم رہیے، اور مسلک اعلی حضرت میں رسول کی محبت جو ہے وہ سب سے بڑی چیز ہے، اور مسلک اعلی حضرت میں دوسری بڑی چیز یہ ہے کہ جو رسول کا نہیں ہے اس سے ہمارا کوئی رشتہ نہیں ہے۔ دشمن احمد کو شدت کیجئے، ملحدوں کی کیا مربت کیجئے، اور غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل۔ یہ ہے مسلک اعلی حضرت۔ یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے، اور مثل فارس زلزلے ہوں نجد میں، ذکر آیات ولادت کیجئے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔